ज़रा एक लम्हे को आंखें बंद करें और तसव्वुर करें कि आपके सामने पूरी कायनात खड़ी है। सितारे, कहकशाएं, रोशनी, वक्त, मादा, सब कुछ। और मैं आपसे पूछूं, ये सब कहाँ से आया? आप कहेंगे बिग बैंग से। लेकिन मैं फिर पूछूंगा, और बिग बैंग कहाँ से आया? बस यहाँ से कहानी खतरनाक हो जाती है, क्योंकि इस सवाल का जवाब देने में इंसान के अंदर छुपा हुआ सारा गुरूर टूट जाता है। एक एथीस्ट कहता है बिग बैंग खुद हुआ होगा। मैं पूछता हूं, खुद? किस तरह? बगैर वक्त के, बगैर कवानीन के, बगैर स्पेस के? वो कहता है शायद क्वांटम फ्लक्चुएशन से। लेकिन क्वांटम भी तो वक्त के अंदर चलता है, कवानीन के अंदर, एनर्जी के वजूद के अंदर। बिग बैंग से पहले न वक्त था, न जगह, न कवानीन, न एनर्जी। तो फ्लक्चुएशन कहाँ से आई? वो खामोश हो जाता है, फिर कह देता है वी डोंट नो बट डेफिनेटली नॉट गॉड। और यही वो लम्हा है जहां दलील खत्म हो जाती है और जिद शुरू हो जाती है। साइंस कहती है टाइम स्टार्टेड एट द बिग बैंग, मतलब इससे पहले का लफ्ज भी मीनिंगलेस है। जैसे किसी किताब के शुरू होने से पहले किताब ही मौजूद ना हो। अगर वक्त ही नहीं था तो कोई नेचुरल प्रोसेस कैसे चल सकता था? कोई केमिकल रिएक्शन कैसे हो सकती थी? कोई लॉ ऑफ फिजिक्स कहां से ऑपरेट करता? किसी सिस्टम को शुरू करने के लिए वक्त का होना जरूरी है, लेकिन यहां तो वक्त ही पैदा होना बाकी था। एक एथीस्ट ने एक बार बड़ा गुरूर से कहा, हमें क्रिएटर की जरूरत नहीं, कायनात खुद ही आ गई। मैंने कहा, दोस्तों, ये कायनात नहीं, तुम्हारी जिद खुद से आ गई है। क्योंकि जिद ही एक ऐसी चीज है जो बगैर एविडेंस के भी जिंदा रह सकती है, मगर हकीकत नहीं। जरा सोचिए, बिग बैंग से पहले क्या था? कुछ नहीं। लेकिन कुछ नहीं भी एक कॉन्सेप्ट है। कुछ नहीं को डिफाइन करने के लिए भी जहन, वक्त और वजूद चाहिए। नथिंग एक लफ्ज है, हालत नहीं। रियलिटी के बगैर नथिंग भी एग्जिस्ट नहीं कर सकता। अगर कुछ भी नहीं था तो फिर वो पहला धमाका किसने इग्नाइट किया? किसने कहा अब वजूद शुरू हो जाए? एथीस्ट कहते हैं हम नहीं जानते, मगर गॉड नहीं था। और ये जुमला खुद उनके पूरे वर्ल्ड व्यू को एक्सपोज कर देता है। ये रीजनिंग नहीं, ये प्रेफरेंस है। ये क्यूरियोसिटी नहीं, ये खौफ है। क्योंकि अगर वो मान लें कि बिग बैंग के पीछे कोई इंटेलिजेंट कॉज है, तो फिर उन्हें अपने एग्जिस्टेंस का जवाब भी देना पड़ेगा। और इंसान को सबसे ज्यादा डर अपने मीनिंग का जवाब देने से लगता है। कायनात में 2 ट्रिलियन कहकशाएं हैं। हर कहकशां में अरबों सितारे, हर सितारे के गिर्द कई सैयारे। ये सब कुछ एक नुक्ते से फैला। एक ऐसा नुक्ता जिसका हुजूम सिफर के करीब था, लेकिन एनर्जी इन्फिनिट थी। साइंस मानती है कि यह नुक्ता कवानीन से मावरा था। बुनियादी फिजिक्स इस पर अप्लाई नहीं होती थी। तो सवाल यह बनता है, कवानीन से बाहर की चीज कवानीन के अंदर की कायनात कैसे बना सकती है? यह तो ऐसे ही है जैसे कोई कहे मुझे घर बनाना है, मगर ईंटें भी मैं नहीं दूंगा, दरवाजा भी मैं नहीं दूंगा, जमीन भी मैं नहीं दूंगा, वक्त भी मैं फ्रीज कर दूंगा, मगर घर मोजज़ाना तौर पर खड़ा हो जाएगा। ये दलील नहीं, इल्यूजन है। एथिस्ट बहुत एतमाद से कहते हैं एवरीथिंग केम फ्रॉम नथिंग, लेकिन वो ये नहीं जानते कि इसी जुमले में उनकी लॉजिक दफन है। क्योंकि नथिंग कॉजेशन नहीं बन सकता, नथिंग कोई फैसला नहीं कर सकता, नथिंग कोई ट्रिगर नहीं कर सकता। अगर कॉजेशन नहीं तो एग्जिस्टेंस क्यों है? क्यों कुछ है बजाय इसके कि कुछ भी ना होता? ये वो सवाल है जिसने दुनिया के बड़े बड़े फलसफियों को खामोश कर दिया है। आइंस्टाइन ने कहा था, द मोस्ट इनकॉम्प्रिहेंसिबल थिंग अबाउट द यूनिवर्स इज दैट इट इज कॉम्प्रिहेंसिबल। यानी कायनात काबिले फहम है। ये खुद बताती है कि इसके पीछे केओस नहीं, स्ट्रक्चर है। स्ट्रक्चर के पीछे माइंड होता है, रैंडमनेस नहीं। बिग बैंग एक धमाका नहीं था, ये एक फैसला था, एक प्रिसाइज कैलकुलेटेड लॉन्च। एक्सपेंशन रेट इतना परफेक्ट था कि अगर 1 सेकंड के ट्रिलियंथ हिस्से में भी फर्क होता, कायनात कोलैप्स हो जाती। ये ट्यूनिंग एक्सीडेंट नहीं हो सकती। एक एथीस्ट उसे लकी कहता है, मैं उसे साइन कहता हूँ। ये साइन है कि रैंडमनेस इस कायनात का मालिक नहीं, नज्म है, ऑर्डर है,
will ہے۔ اور اب واپس چلتے ہیں اس سوال پر، بگ بینگ سے پہلے کیا تھا؟ سائنس کہتی ہے نتھنگنیس بیونڈ فزکس، فلسفہ کہتا ہے ٹائم لیس ریلم، اور انسان اپنے اندر جواب سنتا ہے مگر مانتا نہیں۔ شاید ایک ایسی حقیقت تھی جو وقت سے آزاد ہے، جس کے لیے پہلے اور بعد کا تصور میننگ لیس ہے، ایک ایسی ذات جو بگن نہیں ہوئی، اس لیے وہ بگن کرنے والی ہو سکتی ہے، جسے کسی نے پیدا نہیں کیا، اس لیے وہ سب کو پیدا کر سکتی ہے، ٹائم لیس کاز، جسے مذہب خدا کہتا ہے۔ جب ایتھیسٹ کہتا ہے ہمیں گاڈ کی ضرورت نہیں، تو حقیقت میں وہ یہ کہہ رہا ہوتا ہے مجھے سوال پسند نہیں جو مجھے چھوٹا بناتے ہیں، کیونکہ بگ بینگ سے پہلے کا سوال بندہ نہیں، بندگی پیدا کرتا ہے۔ یہ ثابت کرتا ہے کہ انسان حقیقت کے سامنے کتنا کمزور، کتنا محدود، کتنا محتاج ہے، اور یہی انسان برداشت نہیں کرتا۔ اصل خوف خدا کا نہیں، مانی کا ہے۔ اگر کائنات کا آغاز کسی ٹائم لیس عقل نے کیا، تو پھر میرا وجود ایکسیڈنٹ نہیں، میری زندگی میننگ لیس نہیں۔ اور یہ سب غرور کے لیے موت ہے۔ چنانچہ ایتھیس کہتا ہے نو کریٹر، کیونکہ کریٹر کا ہونا اسے اکاؤنٹیبل بنا دیتا ہے۔ مگر سچ تو سادہ ہے، بگ بینگ کے پیچھے خاموشی نہیں، پلاننگ ہے۔ نتھنگ کے پیچھے ایمٹینس نہیں، انٹینشن ہے۔ اور ایگزسٹنس صرف ایگزسٹنس نہیں، میسج ہے۔ یہ کائنات خود چیخ چیخ کر کہتی ہے مجھے کسی نے بنایا ہے۔ اور شاید سب سے خوبصورت بات، بگ بینگ حقیقت ہے، مگر وہ آغاز نہیں تھا۔ آغاز اس ارادے میں تھا جس نے وقت کو جنم دیا۔ وقت پیدا ہوا، مگر اس کا پیدا کرنے والا ٹائم لیس ہے۔ اور یہی ٹائم لیس حقیقت ہر ذرے میں، ہر دل میں، ہر سوال میں موجود ہے۔ اور شاید سب سے بڑی حیرت یہ بھی ایک ہے کہ کائنات میں ہر چیز انفارمیشن کی شکل میں لکھی ہوئی ہے۔ ڈی این اے ایک کوڈ ہے، فزکس کے قوانین ایک میتھمیٹیکل سکرپٹ ہیں، گیلیکسیز کے پیٹرن، فریکٹلز کے اندر ہڈن جیومیٹری، یہ سب ایسے لگتا ہے جیسے کسی نے ایک لینگویج میں لکھا ہو جسے ہم آہستہ آہستہ ڈی کوڈ کر رہے ہیں۔ اور کسی لینگویج کے پیچھے ہمیشہ لکھنے والا ہوتا ہے، کبھی کیوس نہیں۔ مگر ایتھیسٹ اس کوڈ کو دیکھ کر بھی کہتا ہے یہ سب خود ہوا ہے۔ یہ بالکل ایسے ہے جیسے کوئی شیکسپیئر کے ڈرامے کو دیکھ کر کہے الفاظ خود سے جڑ گئے ہوں گے۔ یہ لاجک نہیں، یہ سائیکولوجیکل کمفرٹ ہے، وہ کمفرٹ جو میننگ سے بھاگنے کے لیے چاہیے ہوتی ہے۔ اور پھر ایک اور خوفناک حقیقت، کائنات ایک دن ختم ہو جائے گی۔ ہیٹ ڈیتھ، انٹروپی، ڈارکنیس۔ اگر ایگزسٹنس میں واقعی کوئی پرپس نہیں، تو پھر یہ پورا تماشا، یہ برتھ، یہ لو، یہ سورو، یہ سوچنے کی صلاحیت کس لیے دی گئی؟ کیوں ایک ایسی یونیورس بنائی جائے جہاں کانشیس بینگز اپنے وجود پر سوال اٹھائیں؟ پرپس نہ ہو تو کانشیسنس سب سے بے معنی چیز بن جاتی ہے۔ مگر کانشیسنس بے معنی محسوس نہیں ہوتی، یہ تو سب سے ریئل چیز لگتی ہے۔ یہ بھی ایک سائن ہے کہ ہم کسی بڑی کہانی کا حصہ ہیں۔ اور ایک لمحے کے لیے سوچئے، اگر بگ بینگ ایک ایکسیڈنٹ تھا تو ایکسیڈنٹس ریپیٹ کیوں نہیں ہوتے؟ ایک یونیورس کیوں بنی؟ انفینٹ کیوں نہیں؟ ایک ایکویژن کیوں پرفیکٹ ہوئی؟ باقی کیوں نہیں؟ رینڈمنس کبھی اسپیسیفک آؤٹ کم نہیں دیتی، یہ خاص آؤٹ کم، ایسا آؤٹ کم جس میں زندگی پاسبل ہو، جس میں شعور پاسبل ہو، جس میں میننگ پاسبل ہو۔ یہ سب ایک پرپس کی فریگرنس چھوڑتی ہے، جیسے کوئی نظر نہ آنے والا ہاتھ کائنات کے فیبرک پر اپنا لمس چھوڑ گیا ہو۔ اور ایتھیس کہتا ہے ہمیں خدا کی ضرورت نہیں، لیکن شاید خدا ضرورت نہیں، حقیقت ہے۔ ضرورت تو انسان کو میننگ کی ہے، اور میننگ انسان پھیلا نہیں سکتا، صرف دریافت کر سکتا ہے۔ جیسے کوئی ہڈن ٹروتھ ہر طرف پھیلا ہوا ہو، مگر دیکھنے کے لیے آنکھ چاہیے، اور آنکھ وہی دیکھتی ہے جسے دل قبول کرنے کے لیے تیار ہو۔ کبھی کبھی لگتا ہے کہ کائنات خود ہمیں بلاتی ہے، اپنے رازوں سے، اپنی خاموشیوں سے، جیسے کہہ رہی ہو
میں حادثہ نہیں، ایک نشان ہوں۔ اس نشان کے پیچھے ایک کہانی ہے، اور اس کہانی کے پیچھے کوئی ہے۔ وہ کوئی جو وقت سے باہر ہے، جس نے ہونے کو حکم دیا اور وقت بہہ نکلا، جس نے خلا کو کھولا اور گیلیکسیز ناچنے لگی، جس نے ایٹمز کو شیپ دی اور انسان پیدا ہو گیا۔ وہ انسان جو آج خود اپنے وجود کے مسٹری پر حیران ہے۔ آخر میں شاید سچ بہت سادہ ہے۔ بگ بینگ ہمارا آغاز نہیں تھا۔ آغاز تو اس تھاٹ میں تھا جس نے بگ بینگ کو جنم دیا۔ وہ تھاٹ، وہ ول، وہ ٹائم لیس انٹینشن جو کائنات کے ہر ذرے میں گونج رہی ہے۔ بس سننے کے لیے دل چاہیے، دلیل نہیں۔